औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामे सवर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। यह किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने माशी, मशरती और समाजी मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया है। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है। हर कोटेशन में रहनुमाई का पैगाम और रास्ता है। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। तो आज का चैप्टर है मज़हब व अदयान। अदयान दीन की जमा है अदयान। ख्वाहिशात अगर फितरी हैं तो क्या इस्लाम फितरत के मुनाफी है, जबकि दीन इस्लाम दीन फितरत है। मगर ख्वाहिशात पूरी करने का वो तरीक़ाकार जिसके नतीजे में फसाद पैदा हो, फसाद के गैर फितरी होने की बिना पर जायज़ नहीं। नेक्स्ट कोटेशन में है, मजहबी बुनियादों पर ज़ाती वज़ाक़ता को निशाना बनाना सतही और छोटी सोच की निशानदही करता है। इस्लाम में ताकत नहीं, प्यार में ताकत है, मगर प्यार खुशहाली और अमन यानी इस्लाम से है। आज के दौर के मौलवी और पीर कमाकर खाने वाले नहीं, तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन की तर्ज पर कैसे हुए, जबकि पैरोकार का मतलब तर्ज अमल, तर्ज माशरत की पैरवी करना है। मज़ीद लिखा गया, हमने शरीयत को भी मिजाज के मुताबिक ढाल लिया। शरीयत की सिर्फ इस बात को मानते हैं और इस पर अमल करते हैं जिसकी मिजाज से मुताबिकत हो, और जो मिजाज को ना भाए वहाँ इनकी शरीयत खामोश हो जाती है। अगली कोटेशन में है, तमाम मज़ाहब के नज़दीक हलाल और हराम यानी जायज़ और नाजायज़ का तसव्वुर मौजूद है। जायज़ वो फ़ायदामंद को और नाजायज़ नुकसानदेह को ही कहते हैं। मज़ीद लिखा गया, मैंने पीर परस्ती बुत परस्ती की तर्ज पर नहीं अपनाई। मैं नज़म के तकाज़े के तहत ही सिर्फ ताज़ीम का कायल हूँ। ताज़ीम कहते हैं इज़्ज़त का, क्योंकि नज़्म व ज़ब्त के तकाज़े के अलावा ताज़ीम को शिरक समझता हूँ। अगली कोटेशन में है, अगर सारे गैर मुस्लिम बुरे हैं तो रब्बे ज़ुल जलाल खुद से एक्शन लेकर मौत के घाट क्यों नहीं उतार देता, जबकि कुदरत भी रखता है। हमारे मुल्लाओं की ज़िम्मेदारी क्यों लगा दी, ज़िम्मेदारी खुदा ने लगाई या खुद से गर्दनों के मालिक बन गए। आज इस्लाम फैलाना ज़रूरी है या इस्लाम बचाना ज़रूरी है, बल्कि इस्लाम बहसीयत निज़ाम तो कहीं मौजूद नज़र नहीं आता, जिसकी हमें फ़िक्र भी नहीं। हर कोई अपनी ज़ात से आगे नहीं बढ़ रहा, बढ़ता नज़र आ भी रहा है तो सिर्फ अपनी ही ज़ात के मफाद में। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस कहलवाने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्ज पर इज्तिमाई किरदार क्यों नहीं अपनाते? इसलिए कि मुश्किल काम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी सिर्फ इन अमाल में ही अपनाते हैं जिनके अपना लेने में आसानी हो। कुरान से तल्लक जोड़ते हैं, मगर कुरानी असास पर निज़ाम कायम करने की बात करो तो बनी इसराइल की तर्ज पर मायूसी की बात करते हैं कि ऐसा होना मुमकिन नहीं, और आयतुल्लाह ख़मीनी की तर्ज पर इनकलाब लाने का
خدا خود سے بندوبست کر دے، دراصل وہ معاشرے کے لیے کچھ بھی کردار ادا نہیں کرنا چاہتے۔ یعنی کہ مسلمان ہیں، خود سے کوشش نہیں کرتے اور اپنی توقعات اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خود سے کوشش کرنے کا حکم کیا ہے کہ اگر انسان کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ انسان کی مدد کرے گا۔ تو مزید اگلی کوٹیشن میں ہے، اس دور میں مسجد کو سنی دیکھا، شیعہ دیکھا، دیوبندی اور بریلوی دیکھا، مگر مسجد نبوی کی طرز پر شرازہ بندی کرنے والی مسجد کو نہیں دیکھا۔ شرازہ بندی مطلب ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے والی مسجد نہیں دیکھا، بلکہ تفرقے والی ہیں، مختلف تفرقوں میں بٹے ہوئے ہیں ہم لوگ۔ تو مزید لکھا ہے، مذہب کی بنیاد پر کوئی دوسرے درجے کا شہری نہیں، کسی کو اقلیت تسلیم کر لینا دوسرے درجے کا شہری سمجھ لینا ہی ہے، تب رواداری کہاں گئی؟ اور جو عبادت گاہ انسانوں میں تفریق پیدا کر کے بھلے نام اس کا مسجد رکھ لیا جائے، پھوٹ پیدا کرنے والے ادارے یا عبادت گاہ کو میں فتنہ گاہ تو مانتا ہوں، عبادت گاہ نہیں مانتا، کیونکہ خدا کا گھر تو وہ ہے جہاں ایک رب کو ماننے کے ساتھ ساتھ اس کی مخلوق کو بھی حقوق کے لحاظ سے ایک ہی سمجھا جائے۔ مزید لکھا گیا، انٹرنیشنلزم، یعنی کہ اسلام ایک انٹرنیشنل مذہب ہے۔ انٹرنیشنلزم سے پہلے بھی قوموں کے مزاج سے موافقت، فائدہ اور نقصان پہنچانے کی بنیاد پر ہی مذہباً جائز، ناجائز، حلال اور حرام رکھا گیا تھا، کہ مذہب میں کسی چیز کو اس لیے ناجائز قرار دیا گیا تھا کہ وہاں وہ چیز ذہن سے موافقت نہیں رکھتی تھی یا نقصان دہ تھی۔ مذہب کا ہر عمل سماجی تعلق کو مضبوط کرتا ہے۔ میں تقدس کی بنیاد پر تقلید کا قائل نہیں۔ مزید لکھا گیا کوٹیشن میں، دنیا کا ہر اچھا اور متمدن انسان مذہب رکھتا ہے اور اس کا کوئی نہ کوئی عقیدہ بھی ضرور ہوتا ہے، حتیٰ کہ طائفہ اور دہریے کا بھی مذہب ہوتا ہے۔ مسلمان طائفہ کے سامنے اگر کوئی اس کے مذہب کو برا کہے اور رسول کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی شان میں گستاخی کرے، تب وہ بھی کبھی برداشت نہیں کرے گی۔ وہ کروڑوں روپے کے لالچ پر بھی مذہب تبدیل نہیں کرتی۔ اس سے ظاہر ہے کہ وہ عقیدہ بھی رکھتی ہے، اور دہریہ ان تمام اخلاقیات کو مانتا ہے جن کے داعی تمام مذاہب ہیں، کیونکہ مذہب اخلاقیات پیدا کرنے کا تھاٹ آف اسکول ہے۔ مزید لکھا، گمراہ، لفظ گمراہ سے مراد راستے کو گم کر دینے والا یا چھوڑ دینے والا، یعنی راستہ بھول جانے والا کے ہیں، جو منزل تک نہیں پہنچ پاتا، یعنی نامراد ہوتا ہے۔ سرمایہ پرستانہ ذہنیت کے لوگ جب مذہب میں داخل ہو کر مذہب کو ہائی جیک کر لیں اور اپنے مفادات کی تعبیر ڈھونڈنی شروع کر دیں، تب ایسا مذہب طبقہ حامان کی طرز پر ظلم کا معاون ہوتا ہے۔ حامان فرعون کے مذہبی لیڈر تھے، اور فرعون آپ کو پتہ ہے کہ وہ ظالم شخص تھا، تو اس کا جو مذہبی لیڈر حامان تھا، اس کی طرز پر ظلم کا معاون ہوتا ہے۔ اور ہر دور کا ظالم غاصب اپنے دور کا فرعون ہوتا ہے، اس لیے سرمایہ پرستی اس دور کی بت پرستی ہی ہے۔ مزید لکھا گیا، معاشرے کے عام سادہ لوگ جو اپنے کسی عمل کا طے ہونا عقل کی کسوٹی پر پرکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ گناہ اور ثواب کے تصور کی بنا پر اچھا کرنا اور برائی سے اجتناب کرنے کو اپناتے ہیں۔ جو مذہب کو نہیں مانتا اس کا بھی مذہب ہوتا ہے، کیونکہ اخلاقیات کو تو وہ بھی مانتا ہے، اور اخلاقیات کا معنی ہی مذہب کا معنی ہے۔ میں مذہب کی ان تمام تعبیرات کو نہیں مانتا۔
میں مذہب کی ان تمام تعبیرات کو نہیں مانتا جو فطرت انسانی سے متصادم ہوں۔ مذہب برا نہیں ہوتا، اگر برا ہے تو وہ مذہب نہیں، اور مذہب کے عنوان پر ہر عمل مذہبی عمل نہیں ہوتا۔ بہت شکریہ۔